قربان زمانہ ہے۔ اگر تھکے نہ ہوں تو ایک بار سبحان اللہ کہہ دیجیے۔ ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ تھا، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے، جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے۔ اور کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے۔ اور آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن، آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن، ہے نسل کریموں کی لجپال گھرانہ ہے نسل کریموں کی لجپال گھرانہ ہے۔ عزت سے نہ مر جائے کیوں نام محمد پر، عزت سے نہ مر جائے کیوں نام محمد پر، ویسے بھی کبھی ہم کو دنیا سے تو جانا ہے، ویسے بھی کبھی ہم کو دنیا سے تو جانا ہے۔ اور ایک کلام کا بار بار حکم ہو رہا ہے، تو ایک مطلع اور ایک بند اس کا پڑھ دیتا ہوں، اس کے بعد سلام۔